السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. منقبت کے چند اشعارات اس باتوں کے حوالے کرتا ہوں. اس بات فرمائیں شان ابن حیدر کی, شان ابن حیدر کی دیکھ لو بہتر میں, شان ابن حیدر کی, شان ابن حیدر کی شان ابن حیدر کی دیکھ لو بہتر میں, صبر کا سمندر ہے, صبر کا سمندر ہے ایک ننھے اصغر میں, صبر کا سمندر ہے. اور شیر ملاحظہ فرمائیں, اے یزیدیوں تم نے کیا کبھی یہ سوچا تھا, اے یزیدیوں تم نے کیا کبھی یہ سوچا تھا کہ اے یزیدیوں تم نے سوچا تھا کیسے منہ دکھاؤ گے, کیسے منہ دکھاؤ گے مصطفیٰ کو محشر میں, کیسے منہ دکھاؤ گے مصطفیٰ کو محشر میں, شان ابن حیدر صبر کا سمندر ہے ایک ننھے اصغر میں, شان ابن حیدر کی. او مصطفیٰ کے جلووں کی ایک حسین جنت ہے, مصطفیٰ کے جلووں کی ایک حسین جنت ہے, کہ مصطفیٰ کے جلووں کی ایک حسین جنت ہے, مل گئی شہیدوں کو, مل گئی شہیدوں کو فاطمہ کی چادر میں, مل گئی شہیدوں کو فاطمہ کی چادر میں, شان ابن حیدر کی دیکھ لو بہتر میں, صبر کا سمندر ہے ایک ننھے اصغر میں, صبر کا سمندر ہے.